Thank you.
تیسرے کی قیمت سنو رمضان اور مبارک
शैतान ने इस रोल पढ़कर पागल बना दिया हो, वजूद का भी होश नहीं है, जिस्म पर कपड़े भी है कि नहीं, मुंह से बाल बह रही है, दीवान की वही बातें कर रहा है, क्या खा रहा हो क्या पी रहा हो, जैसे दीवाने को होश नहीं होता, सूदी कारोबार करने वाला ऐसे दीवाना बनकर जाओ के मैदान में खड़ा होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लानल्लाहु आके लल्लबार व मुके लहू व शाहिद हू व कादिबार और कमा का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सूद लेने वाले पर ना गिला मचा, सूद देने वाले पर ना गिला मचा, जो दोनों को तारीफ कर ले रहा है उस पर भी ना गिला मचा, जो दोनों का गवाह बन रहा है उस पर भी ना गिला मचा। लानत को मामूली समझा हमने, अल्लाह करीम जिस पर लानत कर दे ऐसा तो पुष्टों का दुनिया की लानत का असर चलता है। Oh,
جاؤں کئی مل مٹی کے نیچے قبر میں دفن کر
جب یار ہمارے لیے دعا کر سے مانگ سکتا ہے ایماندار مویت سامنے ہے ہماری دعا کا محتاج ایماندار بندہ موت کے بعد قبر میں دفن کر دیا گیا پھر بھی ہماری دعا کا محتاج ساری زندگی کسی قبر پر کسی دربار پر کسی مزار پر کسی مقبرے پر جا کر نہیں کہنا بابا تو میرے لیے دعا کر اس کے لیے مغفرت کی دعا کر لے اور جب بندہ کسی قبر پر فوت ہونے والے ایماندار کے لیے بخشش کی دعا مانگنے لگے قبر سامنے ہے تو ہاتھ اٹھائے بغیر دعا کرنی چاہیے مسئلہ سمجھ آیا کچھ ہمارے مہمان آئے ہوئے اس لیے میں گفتگو اردو میں شروع کی ہے اگر بندہ قبرستان میں ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا چاہتا ہے تو قبر کی طرف پشت دی چاہیے کعبہ شریف کی طرف رخ کرنا چاہیے نمونہ دیکھنا مدینہ طیبہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ پاک کے سامنے بندہ ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا مانگنے لگے تو شرطے اور محافظ کھڑے کندھوں سے پکڑ کر بندے کا روح پھیر کر کعبہ شریف کی طرف رخ کر دیتے ہیں ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا مانگنی ہے تو قبلے کی طرف ہاتھ اٹھا کر دعا مانگ سبق آپ سارے ساتھی وعدہ کرتے ہو اونچا مجھے بتانا کے لیے دعا کروں گا اس کو قرآن سامنے ہے جو میں خلاف ہے ساری زندگی کسی دربار پر جا کر تو نہیں کہوں گے بابا تو میرے لیے دعا کر ایسا جواب ہے مجھے تسلی نہیں ہوئی قبر پر جا کر بابا تو دعا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے گناہگاروں نے دعا کروانے آئی موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تو نے کون سا گناہ کیا ہے کیونکہ گناہوں سے پاک صرف انبیاء علیہ السلام ہوتے ہیں صحابہ کرام محفوظ تھے لیکن معصوم نہیں تھے معصوم صرف انبیاء کرام ہوتے ہیں اس کے علاوہ باقی بندوں سے کوئی نہ کوئی کمی پیشیدہ ہو جاتی ہے عورت نے کامتے کامتے کہا حضرت مجھ سے بڑا کام ہو گیا بڑے کام کا نتیجہ میرا بچہ پیدا ہو گیا میں نے اپنے گناہوں کو چھپانے کے لیے بچے کو اپنے ہاتھ سے قتل کر لیا آپ دعا کیجیے اللہ میری غلطی معاف کر دے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یا فاجرہ بڑا گناہگار بدکار عورت نکل جا میں تیری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا بڑا کام بچہ اور بچے کا قتل عورت پہلے سے پریشان تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ڈانٹ کر نکالا اور زیادہ گھبرا گئی بازار آباد، بازار آباد، مارکیٹ
को कुछ ना रहा था। जिब्रील कौन लोग सुस्ती करने वाले आप समझना इस मिलाने सफर में मुझे कुछ लोग मिल आए जिनकी शराब पर कपड़ों के चीखे लटके हुए थे जैसे वो बहुत बैल चारा खाता है इसी तरह जन्नों के पालना जन्नों के कांटे खा रहे थे जन्म का पाल बनना कुरान पाक के अल्फाज ज़कूर शरीर खा रहे थे Thank you.
Don't
سنا دیے اللہ کریم ہر قسم کے گناہوں سے محفوظ رکھے